बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज का जो थंबनेल है, आप अपने मेरे इस वीलॉग के थंबनेल पर भी आप देख रहे होंगे कि मैंने एक जुमला इस्तेमाल किया है कि जज जो हैं वो बहादुर नहीं, वो नौकर होते हैं। ये वीलॉग नाज़रीन, जब मैंने ये सोचा कि मैं इस हवाले से ये वीलॉग करूं, तो मेरे जहन में तौहीन अदालत, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के हवाले से जो बातें थी वो सामने आईं, क्योंकि आज के ये जो वीलॉग है इसमें बहुत अहम इंकशाफात, बहुत बड़े इंकशाफात जो है वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। और ये इंकशाफात में ये नहीं है कि यूं ही कोई हवा में बातें करूंगा। इन इंकशाफात के हवाले से एक तो मैं आपके सामने वीडियो भी रखूंगा, वीडियो के साथ साथ मैं आपके साथ कुछ डॉक्यूमेंटेड चीज़ें भी जो है वो शेयर करूंगा, जिसके बाद नाजरीन आप जब ये तमाम चीज़ें देखेंगे तो आपको जो हमारे मुल्क में निज़ाम अदल है उसका जो वो कहते हैं चट्टा खट्टा, वो एक मुकम्मल तौर पर आज के इस व्लॉग में मैं आपके सामने जो है वो एक्सपोज करूंगा। और इस वीडियो के को मुकम्मल देखने के बाद आपको ये मालूम होगा कि मैंने जो ये लफ्ज़ है, ये लफ्ज़ मेरा नहीं है, ये मतलब ये लफ्ज़ किसका है, ये वीडियो देखने के बाद आपको पता चलेगा। और एक चीफ़ जस्टिस साहब हैं, उनकी ये वीडियो है जिसमें एक बड़ा एतराफ़ जो है वो कर रहे हैं और इस मुल्क के अदालती निज़ाम को वो एक्सपोज जो है वो कर रहे हैं। और इन तमाम चीज़ों को देखने के बाद आपको ये जो सवालिया निशान है आपको पता चलेगा कि जज इंसाफ नहीं बल्कि नौकरी करते हैं। नाज़रीन, जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा केस का जब फैसला आया, बहुत उसे जो है वो तनकीद का निशाना बनाया गया। क्योंकि उसमें एक जज साहब को बग़ैर मनी ट्रेल दिए जो है वो क्लियर कर दिया गया। और फिर एक उसमें आपने मिसाल भी देखी कैसे दो जजेस ने पहले एक फ़ैसला दिया और फिर उस फैसले को ख़ुद ही जो है वो अपने ही फैसले को उन्होंने तब्दील किया। फिर इसके अलावा नाज़रीन, ये जो वीलॉग है, मतलब इससे पहले भी मैंने एक वीलॉग किया और उसमें भी मैंने औरिया मकबूल जान साहब का कॉलम जो है वो आपके सामने रखा और उसमें भी उन्होंने निज़ाम अदल को जो है वो एक्सपोज़ किया। उस हवाले से भी जो चीज़ें थी वो मैंने आपके सामने रखी और उसको पढ़ने के बाद हमें ये पता चला कि किस तरह से जो जजेस हैं वो कानून को अपने लिए जो है वो इस्तेमाल करते हैं। और उसमें मैंने बहुत सारी जो चीज़ें थी वो आपके सामने जो है वो उसमें रखी। फिर नाज़रीन, यहाँ से एक सवाल भी हमारे जहनों में पैदा हुआ उसके बाद कि जो जजेस जो दूसरों को सज़ाएं देते हैं उनकी करप्शन पर या और किसी मामलात पर, तो क्या उन जजेस को ख़ुद भी अगर वो कोई इस तरह का काम करें तो क्या उनके लिए कोई एहतसाब नहीं है? ये सवाल जो है वो यकीनन इन तमाम जो फ़ैसला भी आया और फिर वो जो कॉलम था उसको देखने के बाद जो है वो हमें पता चला। इसके अलावा नाज़रीन, सबसे बड़ा सवाल जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा केस के बाद बहुत सारे सोशल मीडिया पर भी इस तरह से मामलात चले कि आखिर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को क्लियर जो है वो क्यों किया गया, उन्हें जो है वो क्लीन चिट किस लिए दी गई। बहुत सारे जो है वो लोगों ने इसका जवाब देने की कोशिश की, लेकिन मेरे ख़्याल से उसका जो जवाब है, जो एक वीडियो में आज के इस व्लॉग में आपको मैं दिखाऊंगा, उसका जवाब जो है वो मेरे ख़्याल से उस वीडियो के अंदर है। और ये वीडियो देखने के बाद आपको मतलब बहुत सारी चीज़ें होंगी, सिर्फ वो वीडियो नहीं बल्कि और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आज के इस व्लॉग में मैंने आपको बतानी है। सबसे पहले तो नाज़रीन, आप ये जो वीडियो है वो वीडियो देखें। ये जो वीडियो है ये एक साबिक चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस नसीम हसन शाह साहब, ये उनकी है। और इस वीडियो में वो क्या बड़ा एतराफ़ कर रहे हैं, पहले तो वो आप नाज़रीन सुने, फिर उसके बाद जो मज़ीद चीज़ें हैं वो भी जो है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसको मैं काइंडली अगर ये पहले प्ले करता हूँ, ये आप सुने। जज पर ये लाज़िम नहीं कि जज इंसाफ करे। लाज़िम तो है, मगर कई दफ़ा अपनी जब यानी नौकरी का मसला आता है तो तमाम जज साहिबान जो हैं वो इतने बहादुर नहीं होते कि अपनी नौकरियों को कुर्बान कर दें और इंसाफ करते रहें। मैं आपको सच्ची बात बता रहा हूँ, लिहाजा वो यही समझते हैं कि अपनी नौकरी को बचा लेना चाहिए। कलाम से एक बात कहना चाहूँगी। सही,
یعنی کہ اس میں یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ بہت سارے ججز جو ہیں جب ان کی نوکری پر کوئی بات آتی ہے تو ان کو یہ لگتا ہے کہ انہیں جو ہے وہ اپنی نوکری کو بچا لینا چاہیے۔ چیف جسٹس نسیم حسین شاہ صاحب کے حوالے سے پہلے ایک دو چیزیں آپ جان لیں کہ یہ چیف جسٹس رہے ہیں 1993 میں، چیف جسٹس آف پاکستان رہے ہیں، اور انہوں نے جو ہے وہ اپنے اس ویلاگ میں یہ اعتراف کیا ہے کہ کس طرح سے نوکری بچانے کے لیے بعض اوقات مطلب آپ کو مطلب وہ بہادر نہیں ہوتے بلکہ نوکری جو ہے وہ اپنی وہ بچاتے ہیں۔ ان چیف جسٹس صاحب کے حوالے سے ایک اور چیز بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ یہ وہی انہوں نے جو ہے وہ بھٹو صاحب، ذوالفقار علی بھٹو صاحب، ان کو کی جو پھانسی کا فیصلہ تھا، اس پھانسی کا فیصلہ دینے والے جو بینچ تھا، جو ججز تھے، یہ ان ججز میں بھی شامل تھے، اور اس حوالے سے بھی بعد میں انہوں نے یہ اعتراف کیا تھا کہ کس طرح سے ان کے اوپر جو ہے مطلب ایک دباؤ تھا، یعنی کہ وہ بھی اعتراف تھا، اور اب یہ بھی ایک بڑا اہم اعتراف ہے جو انہوں نے کیا ہے۔ اچھا، ان کے حوالے سے کچھ اور بھی چیزیں ہیں، مطلب یہ چیزیں میں سب آپ کو اس لیے دکھا رہا ہوں کیونکہ یہ نظام عدل اور ان چیزوں کو میں آج کے حوالے سے لنک کروں گا اور آپ کو مطلب یہ ایکسپوز جو ہے وہ میں چیزیں کر رہا ہوں۔ تو یہ میرے سامنے ایک کتاب ہے، یہ جو کتاب کا نام ہے یہ ہے جی بدعنوانی کی حکمرانی۔ یہ ایک صحافی ہیں مجاہد حسین صاحب، ان کی یہ کتاب ہے، اور اس کتاب میں سابق چیف جسٹس نسیم حسین شاہ کے حوالے سے وہ کیا لکھتے ہیں وہ بھی میں آپ کو ایک پیراگراف ہے چھوٹا سا، وہ میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں۔ تو وہ یہ لکھتے ہیں کہ بے نظیر اکثر اپنے دوستوں کو نسیم حسین شاہ سے متعلق یہ واقعہ سنا کر ہنساتی تھیں۔ جب بے نظیر نے وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھایا تو نسیم حسین شاہ کی ملازمت کا کچھ عرصہ ابھی باقی تھا۔ بے نظیر کو میاں نواز شریف اور نسیم حسین شاہ کے سنہری تعلق کا علم تھا۔ یہ بات یاد رکھیں کہ نسیم حسین شاہ جو کہ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ تھے، اور نواز شریف صاحب جو کہ بڑے قائد انقلاب بنتے ہیں، سنہری تعلقات کا علم تھا۔ یہ کتاب میں یہ بات لکھی ہوئی ہے۔ اچھا، اس لیے انہوں نے حلف اٹھانے کے فوری بعد نسیم حسین شاہ سے ملاقات کی اور انہیں تجویز دی کہ وہ حکومت پاکستان کی طرف سے بیرونی دنیا کا دورہ کرے اور کشمیر کاس پر عالمی رائے عامہ کو ہموار کریں۔ بے نظیر نے مزید کہا، حکومت نے اس دورے کے لیے 1 کروڑ روپے کی خطیر رقم مختص کی ہے۔ نسیم حسین شاہ بہت خوش ہوئے اور جلدی میں وزیراعظم کا شکریہ ادا کر کے دفتر سے باہر چلے گئے، لیکن چند لمحوں بعد واپس آ گئے اور درخواست کی کہ وہ اس عالمی دورے پر اپنی اہلیہ کو بھی اپنے ساتھ لے جانا چاہتے ہیں۔ بے نظیر نے بے ساختہ جواب دیا، کیوں نہیں، وہ ضرور بیگم صاحبہ کو اپنے ساتھ لے کر چلیں، اور اس کے لیے میں خصوصی طور پر 1 کروڑ روپے مزید اس دورے کے لیے منظور کرتی ہوں۔ نسیم حسن شاہ صاحب اہلیہ سمیت کشمیر کاس کے لیے بیرون ملک روانہ ہو گئے۔ دراصل بے نظیر یہ چاہتی تھی، یہ لائن ناظرین لازمی غور سے سننے والی ہے، دراصل بے نظیر یہ چاہتی تھی کہ چیف جسٹس موصوف کی موجودگی میں حکومت کے لیے پریشانیاں پیدا ہو سکتی ہیں، اس لیے اگر وہ اپنے دورے کے دوران ہی مدت ملازمت پوری کریں تو بہتر رہے گا۔ ایسا ہی ہوا اور موصوف ریٹائر ہو گئے۔ تو یقیناً اس واقعے کے بعد آپ کو بھی جو ہے وہ ہنسی آ رہی ہوگی کہ کس طرح بے نظیر صاحبہ نے انہیں باہر بھیج دیا۔ کیوں؟ کیونکہ چیف جسٹس صاحب کے سنہری تعلقات تھے، کس کے ساتھ؟ نواز شریف صاحب کے ساتھ، اور وہ نہیں چاہتی تھیں کہ اس وقت ان کی حکومت کے حوالے سے کچھ اس قسم کی جو چیزیں ہیں وہ عدالت سے ہوں۔ لیکن اچھا، ابھی میں واپس آ جاتا ہوں ابھی کی طرف، ٹھیک ہے؟ اب جو یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا جو کیس ہوا، اوبیسلی یہ جو چیزیں ہیں ساری یہ ابھی سے نہیں ہو رہی، یہ ماضی سے ایک تسلسل جو ہے وہ چلتا آ رہا ہے، اور یہ ماضی کے میں نے ثبوت آپ کے سامنے رکھے، اور ابھی بھی چیزیں جو ہے وہ یہ ماضی کا ہی تسلسل ہے۔ اچھا، جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس کا فیصلہ ہے، اچھا وہ جب فیصلہ آتا ہے تو اس فیصلے کے بعد
بہت سارے سوالات جو ہیں وہ ہمارے ذہنوں میں پیدا ہوتے ہیں، اور یہ سوالات میں آپ کے سامنے بھی رکھتا ہوں. آپ ان سوالات کو مطلب یقیناً یہ آپ کے ذہنوں میں بھی سوالات جو ہیں وہ پیدا ہوں گے، اور یہ سوالات میں آپ کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں، اور میں انتظار میں رہوں گا کہ آپ ان سوالات کے حوالے سے آپ کے ذہن میں جو کچھ آتا ہے کمنٹ باکس میں مجھے اس پر جو ہے وہ لازمی اپنی رائے جو ہے وہ دیجیے گا. سب سے پہلا سوال، کیا ان تمام معاملات کو دیکھنے کے بعد کیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو کلین چٹ یا کلیئر کرنے والے جو ججز تھے کیا وہ کوئی نوکری کر رہے تھے؟ بالکل، یہ جو آج سابق چیف جسٹس کی جانب سے اعتراف سامنے آیا، اس کے بعد آج تو نہیں آیا خیر پرانا انٹرویو، لیکن ان کے اعتراف کے بعد یہ سوال پیدا ہوتا ہے کیا وہ کوئی نوکری کر رہے تھے. اچھا، دوسرا سوال، کیا نواز شریف صاحب کو جنہیں سزا ہو چکی تھی، جو کہ جیل میں تھے، انہیں ضمانت دی گئی، وہ باہر چلے گئے، کیا انہیں ضمانت دینے والے ججز کیا کوئی نوکری کر رہے تھے؟ اچھا، کیا مریم نواز شریف صاحبہ، کیا حمزہ شہباز، کیا شہباز شریف جو کہ ضمانتوں پر ہیں، کیا انہیں ضمانت دینے والے کسی طرح کی کوئی نوکری کر رہے تھے؟ ناظرین، یہ تلخ حقیقت ہے، تلخ حقائق ہیں جنہیں ہضم کرنا شاید اتنا آسان نہ ہوگا، لیکن آج کی ویلاگ کا مقصد یہ تھا کہ آپ تک یہ تمام حقیقت، یہ تمام حقائق جو ہیں وہ پہنچائے جائیں، تاکہ یہ جو نظام عدل ہے، اس کے سامنے جو ایک پردہ ڈلا ہوا ہے، یہ پردہ آپ کی نظروں سے ہٹانا تھا، تاکہ آپ اس کی حقیقت جو ہے وہ جان سکیں. ناظرین، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.